قابل پرستش بھگوان مہاویر، تتھاگت بھگوان بدھ، باخبر ہوتے ہوئے بھی علاقائی زبانوں میں گیتا کے ہی پیغام کو پہنچانے والے ہیں۔ روح حق ہے اور مکمل احتیاط یعنی ضبط نفس سے حق شناسی کی حالت کا اصول ہے، یہ گیتا کا ہی خیال ہے۔ بدھ نے اسی عنصر کو علیم اور لافانی مقام کہہ کر گیتا کے ہی خیال کو تصدیق کیا ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ عالمی ادب میں دین کے نام پر جو کچھ بھی لب لباب ہے، جیسے ایک خدا، التجا، ندامت، ریاضت وغیرہ، گیتا کی ہی نصیحتیں ہیں۔ انہی نصیحتوں کو محترم سوامی اڑگڑانند جی کی پاک زبان سے نکلی ہوئی یتھارتھ گیتا سی ڈی کی شکل میں تمام انسانوں کی نجات کا ماورائی پیغام بن کر آپ کے سامنے موجود ہے۔ ओम श्री परमात्मने नमः। यथार्थ गीता, हकीकी गीता, श्रीमद् भगवद गीता। अथ पंचमो अध्याय, पांचवा बाब। बाब तीन में अर्जुन ने सवाल खड़ा किया था कि बंदा परवर, जब इल्मी जोग आपके नजरिए के मुताबिक अफजल है تو مجھے آپ خوفناک اعمال میں کیوں لگاتے ہیں؟ ارجن کو بے غرض عملی جوگ کے مقابلے میں علمی جوگ کچھ آسان محسوس ہوا لگتا ہے، کیونکہ علمی جوگ میں شکست ملنے پر دیوتا کا مرتبہ اور فتح میں حضور اعلیٰ کا مقام، دونوں ہی حالات میں فائدہ ہی فائدہ محسوس ہوا۔ لیکن اب تک ارجن نے اچھی طرح سمجھ لیا تھا کہ دونوں ہی راستوں میں عمل تو کرنا ہی پڑے گا، یعنی جوگ کے مالک اسے شک و شبہ سے آری رمز آشنا عظیم انسان کی پناہ لینے کے لیے بھی ترغیب دیتے ہیں، کیونکہ سمجھنے کے لیے وہی ایک جگہ ہے۔ لہذا دونوں راستوں میں سے ایک چننے سے پہلے اس نے عرض کیا کہ ارجن اواچا، सन्यासं कर्मणां कृष्ण पुनर्योगं च शंससि यच्छ्रेय एतयोरेकं तन्मे ब्रूहि सुनिश्चितम्। हे कृष्ण, आप कभी तर्क दुनिया के जरिए کیے جانے والے عمل کی اور کبھی بے غرض والے نظریے سے کیے جانے والے عمل کی تعریف کرتے ہیں، ان دونوں میں سے ایک جسے آپ بالکل درست سمجھتے ہیں، جو اعلی افادی ہو، اسے مجھے بتائیے۔ کہیں پہنچنے کے لیے آپ کو دو راستے بتائے جائیں تو آپ آسان راستہ ضرور پوچھیں گے، اگر نہیں پوچھتے تو آپ کا ارادہ جانے کا نہیں ہے۔ اس پر جوگ کے مالک شری کرشن نے کہا، श्री भगवान उवाच, संन्यास कर्मयोगश्च निःश्रेयसकरावुभौ तयोस्तु कर्म संन्यासा कर्मयोगो विशिष्यते। अर्जुन, तर्क दुनिया के वसीले से किए जाने वाले आमाल यानी इल्म के रास्ते से किए जाने वाले आमाल और कर्मयोग बेगरज ख्याल से किए जाने वाले आमाल, ये दोनों ही आला शरफ को दिलाने वाले हैं। लेकिन इन दोनों रास्तों से तर्क दुनिया इल्मी नजरिए से किए जाने वाले आमाल के बनिस्बत بے غرض عملی جوگ افضل ہے۔ سوال فطری ہے کہ افضل کیوں ہے؟ گیا
ध्येयः स नित्यसन्न्यासी यो न द्वेष्टि न काङ्क्षति निर्द्वन्द्वो हि महाबाहो सुखं बन्धात् प्रमुच्यते। बाजुए अजीम अर्जुन, जो न किसी से नफरत करता है न किसी चीज की ख्वाहिश रखता है, वो हमेशा जाहिद ही समझने लायक है, चाहे वो इल्म के रास्ते से या बेगरज अमल के रास्ते से ही क्यों ना हो। हसद व अदावत वगैरह वबालों से मुबर्रा वो इंसान आराम के साथ दुनियावी बंदिश से आजाद हो जाता है। सांख्य योगौ पृथग बाला प्रवदन्ति न पंडिताः एकमप्यास्थितः सम्यग् उभयोर्विन्दते फलम्। बेगरज अमली जोग और इल्मी जोग, इन दोनों को ही वो लोग अलग अलग बताते हैं जिनकी समझ इस राह में अभी बहुत सतही है, ना कि आलिम व फाजिल लोग, क्योंकि दोनों में से किसी एक में भी अच्छी तरह कायम हुआ इंसान दोनों के बतौर समरा रूह मुतलक को हासिल करता है। दोनों का समरा एक ही है, लिहाजा दोनों यकसा हैं। सांख्यैः प्राप्यते स्थानं तद्योगैरपि गम्यते एकं सांख्यं च योगं च यः पश्यति स पश्यति। जहां फलसफे की नजर से अमल करने वाला पहुंचता है, वहीं बेगरज अमल के वसीले से अमल करने वाला भी पहुंचता है। लिहाजा जो दोनों को समरे की नजर से एक देखता है वही हकीकी इल्म वाला है। जब दोनों एक ही जगह पर पहुंचते हैं तो बेगरज अमली जोग खास क्यों? श्री कृष्ण बताते हैं, सन्यासस्तु महाबाहो दुःखमाप्तुमयोगतः योगयुक्तो मुनिर्ब्रह्म न चिरेणाधिगच्छति। अर्जुन, बेगरज जोग का बर्ताव किए बगैर संन्यास यानी सब कुछ वक्फ कर देना तकलीफदा है। जब जोग का बर्ताव शुरू ही नहीं किया तो गैर मुमकिन सा है। लिहाजा जलवगर माबूद के तसव्वुर में मशगूल रहने वाला सूफी, जिसके मन के साथ हवास खामोश हैं, बेगरज अमली जोग का अमल करके परवरदिगार रूह मुतलक को जल्द ही हासिल कर लेता है। जाहिर है कि इल्मी जोग में बेगरज अमली जोग का ही बर्ताव करना पड़ेगा, क्योंकि तरीका दोनों में एक ही है, वही यज्ञ का तरीका है, जिसका हकीकी माना है इबादत। दोनों रास्तों में फर्क महज कारकुन के नजरिए का है। एक अपनी कुव्वत को समझकर नफा व नुकसान देखते हुए इसी अमल में लगा होता है, और दूसरा बेगरज अमली जोगी माबूद पर मुनहसिर होकर उसी अमल में लगा होता है। मिसाल के तौर पर एक खुद ब खुद तालीम हासिल करता है, दूसरा किसी मदरसे में दाखिला लेकर। दोनों का निसाब तालीम एक ही है, इम्तिहान एक ही है, मुमतहिन नाजिर दोनों में एक ही हैं। ठीक इसी तरह दोनों के मुर्शिद रमज आशना हैं और किताब एक ही है। सिर्फ दोनों के तालीम लेने का नजरिया अलग है। हां, इदारे में पढ़ने वाले तालिब इल्म को सहूलतें ज्यादा रहती हैं। इससे पहले श्री कृष्ण ने कहा कि ख्वाहिश और गुस्सा असीरुल फतेह दुश्मन हैं। अर्जुन, तू इन्हें मार। अर्जुन को लगा कि यह तो बहुत मुश्किल काम है, लेकिन श्री कृष्ण ने कहा, नहीं, जिस्म से मावरा हवास, हवास से मावरा मन है, मन से मावरा अक्ल है,
عقل سے ماورا تیری حقیقی شکل ہے، تو وہیں سے آمادہ ہو۔ اس طرح اپنا وجود سمجھ کر، اپنی قوت کو سامنے رکھ کر، خود مختار ہو کر عمل میں لگ جانا علمی جوگ ہے۔ شری کرشن نے کہا تھا، من کو مرکوز کرتے ہوئے اعمال کو میرے حوالے کر کے، امید و شفقت اور غم سے آری ہو کر جنگ کر، سپردگی کے ساتھ معبود پر منحصر ہو کر اسی میں لگنا بے غرض عملی جوگ ہے۔ دونوں کا طریقہ ایک ہے اور ثمرہ بھی ایک ہے۔ اسی پر زور دے کر جوگ کے مالک شری کرشن یہاں فرماتے ہیں کہ جوگ کا برتاؤ کیے بغیر ترک دنیا یعنی مبارک نامبارک اعمال کے آخری مقام کو حاصل کرنا غیر ممکن ہے۔ شری کرشن کے مطابق ایسا کوئی جوگ نہیں ہے کہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے کہیں کہ میں روح مطلق ہوں، طاہر ہوں، عقل مند ہوں، میرے لیے نہ تو عمل ہے نہ اس کی بندش، میں نیک و بد کچھ کرتا دکھائی دیتا بھی ہوں تو حواس اپنی خصلت کے مطابق کام کر رہے ہیں، ایسی ریاکاری شری کرشن کے الفاظ میں بالکل نہیں ہے۔ خود بخود جوگ کے مالک بھی اپنے لا شریک دوست ارجن کو بلا عمل کے یہ مقام نہیں دے سکے۔ اگر وہ ایسا کر سکتے تو گیتا کی ضرورت ہی کیا تھی، عمل تو کرنا ہی پڑے گا، عمل کر کے ہی ترک دنیا کی حالت کو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اور جوگ سے مزین انسان جلد ہی روح مطلق میں تحلیل ہو جاتا ہے۔ جوگ سے مزین انسان کے نشانات کیا ہیں، اس پر فرماتے ہیں، یوگ یوکتو وشدھاتما وجیتاتما جیتیندریہ سروبھوتاتما بھوتاتما کروانپی نا لپیتے۔ وجیتاتما، خاص طور سے فتح کر لیا گیا ہے جسم جس کا، جیتیندریہ فتح کر لیے گئے ہیں، حواس جس کے، اور وشدھاتما خصوصی طور سے جس کا باطن پاک ہے، ایسا انسان سرو بھوتاتما بھوتاتما تمام مادی جانداروں کی روح کی اصل مخزن روح مطلق سے یکساں ہوا جوگ سے مزین ہے۔ وہ عمل کرتا ہوا بھی اس میں ملوث نہیں ہوتا تو کرتا کیوں ہے؟ اپنے تابعین کے لیے بے انتہا افادی تخم کو اکٹھا کرنے کے لیے ملوث کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ تمام جانداروں کا جو بنیادی مخرج ہے، جس کا نام عنصر اعلیٰ ہے، اس عنصر میں وہ قائم ہو گیا، آگے کوئی چیز نہیں ہے جس کی تحقیق کریں، پیچھے والی چیزیں چھوٹی پڑ گئیں تو بھلا رغبت کس میں پیدا کریں؟ لہذا وہ اعمال سے گھرا ہوا نہیں ہوتا۔ یہ جوگ سے مزین انسان کے آخری انجام کی عکاسی ہے۔ پھر جوگ کے حامل انسان کی بود و باش کا خلاصہ کرتے ہیں کہ وہ عمل کرتے ہوئے بھی اس میں ملوث کیوں نہیں ہوتا۔ نیو کنچت کرومیتی یکتو منیت تتوویت پشن شرنون سپرشن جگرن اشنن گچھن سوپن شوسن پرلپن وسرجن گرنھن انمیشن نمیشن نپی اندریانی اندریارتھیشو ورتنت ایتی دھارین۔ عنصر اعلیٰ روح مطلق کو بدی ہی دیدار کے ساتھ جاننے والے جوگ سے مزین انسان کی یہ من کی حالت یعنی احساس ہے کہ میں ذرے کے برابر بھی کچھ نہیں کرتا ہوں۔ یہ اس کا تخیل نہیں بلکہ یہ حالت اس نے بذریعہ عمل حاصل کی ہے۔ جیسے یکتو منیت، اب حصول کے بعد وہ سب کچھ دیکھتا ہوا، سنتا ہوا، چھوتا، سونگتا، کھاتا پیتا، کھانا کھاتا، چلتا پھرتا،
سوتا جاگتا، سانس لیتا، چھوڑتا، بولتا، قبول کرتا، آنکھوں کو کھولتا اور انہیں میچتا ہوا بھی حواس اپنی خصلت کے مطابق متحرک ہیں، ایسی سوچ والا ہوتا ہے، روح مطلق سے بڑھ کر کچھ ہے ہی نہیں، اور جب وہ اس میں قائم ہی ہے تو اس سے بہتر کس آرام کی خواہش سے وہ کسی کو لمس وغیرہ کرے گا؟ اگر کوئی افضل چیز آگے ہوتی تو رغبت ضرور رہتی، لیکن حصول کے بعد اب آگے اور جائے گا کہاں، اور پیچھے ترک کیا کرے گا؟ لہذا جوگ سے مزین انسان ملوث نہیں ہوتا۔ اسی کو ایک نظیر کے ذریعے پیش کرتے ہیں۔ برہمنیادھائے کرماڑی سنگم تیکتوا کروتی یہ لپیتے نا سپاپینا پدم پترمیوامبھسا۔ کمل کیچڑ میں ہوتا ہے، اس کا پتا پانی کے اوپر تیرتا ہے، لہریں رات دن اس کے اوپر سے گزرتی ہیں، لیکن آپ پتے کو دیکھیں سوکھا ملے گا، پانی کی ایک بوند بھی اس کے اوپر نہیں ٹھہر پاتی۔ کیچڑ اور پانی میں رہتے ہوئے بھی وہ ان سے ملوث نہیں ہوتا۔ ٹھیک اسی طرح جو انسان اپنے سارے اعمال کو روح مطلق میں تحلیل کر کے، یعنی بدیہی دیدار کے ساتھ ہی اعمال تحلیل ہو جاتے ہیں، اس سے پہلے نہیں، رغبت کو ترک کر کے، یعنی اب آگے کوئی چیز نہیں، لہذا رغبت نہیں رہتی، لہذا رغبت کو ترک کر عمل کرتا ہے، وہ بھی اسی طرح ملوث نہیں ہوتا۔ پھر وہ کرتا کیوں ہے؟ آپ لوگوں کے لیے، معاشرے کے فلاحی وسیلے کے لیے، تابعین کی رہنمائی کے لیے اسی پر زور دیتے ہیں۔ کائین منسا بدھیا کیولیرندریرپی یوگینہ کرم کروانتی سنگم تیکتواتم شدھے۔ جوگی حضرات صرف حواس، من، عقل اور جسم کے ذریعے بھی لگاؤ کا اثار کر کے روحانی طہارت کے لیے عمل کرتے ہیں۔ جب عمل معبود میں تحلیل ہو چکے ہیں تو کیا اب بھی روح ناپاک ہی ہے؟ نہیں، وہ سرو بھوتاتم بھوتاتما، یعنی تمام ارواح کی روح ہو چکے ہیں، یعنی تمام جانداروں میں وہ اپنی ہی روح کا جلوہ دیکھتے ہیں۔ ان تمام ارواح کی طہارت کے لیے، آپ سب کی رہنمائی کے لیے وہ عملی زندگی گزارتے ہیں۔ جسم، من، عقل اور صرف حواس سے وہ عمل کرتا ہے، بذات خود وہ کچھ بھی نہیں کرتا، خود کفیل ہے، باہر سے متحرک دکھائی دیتا ہے، لیکن اندر اس میں بے انتہا سکون ہے۔ رسی جل چکی، صرف ایٹھن یعنی شکل باقی ہے، جس سے بند نہیں سکتا۔ یکت کرم فلم تیکتوا شانتی ماپنوتی نیشکیکیم ایکت کام کارین فلے سکتو نبدھیتے۔ یوگ یکت یعنی جوگ سے مزین، جوگ کے ثمرے کو حاصل کر چکا انسان، جو سارے جانداروں کے روح کے مخرج روح مطلق میں قائم ہے، ایسا جوگی عمل کے ثمرے کو ترک کر، یعنی اعمال کا ثمرہ معبود اس سے الگ نہیں ہے۔ لہذا اب عمل کے ثمرے کو ترک کر نیشٹھی کیم شانتم آپنوتی، سکون کے آخری انجام کو حاصل ہوتا ہے، جس کے آگے کسی طرح کا سکون باقی نہیں ہے، جس کے بعد وہ کبھی سکون سے خالی نہیں ہوتا۔ لیکن غیر مناسب انسان جو جوگ کے ثمرے سے جڑا ہوا نہیں ہے، ابھی راستے میں ہے، ایسا انسان ثمرے میں راغب ہوا، یعنی ثمرہ ہے روح مطلق، اس میں اس کا راغب ہونا ضروری ہے،
لہذا سمرے میں راغب ہونے پر بھی کام کارینا نبھدیتے، خواہش کر کے بند جاتا ہے، یعنی شروع سے لے کر آخر تک خواہشات بیدار ہوتی ہیں، لہذا ریاضت کش کو منزل مقصود کو حاصل کرنے تک خبردار رہنا چاہیے۔ قابل احترام مہاراج جی کہا کرتے تھے، ہو ذرا سا ہم الگ، معبود الگ ہیں تو لو سے دنیا مایا کامیاب ہو سکتی ہے، کل ہی حصول ہونا ہو لیکن آج تو وہ جاہل ہی ہے، لہذا آخری منزل تک ریاضت کش کو غافل نہیں ہونا چاہیے، اس پر آگے نظر ڈالیں۔ سرو کرمانی منسا سنیسیاستے سکھم وشی نوادوارے پورے دیہی نیو کرون کارین۔ جو پوری طرح اپنے قابو میں ہے، جو جسم من عقل اور دنیا سے الگ خود کفیل ہے، ایسا خود اختیار انسان بلا شک کچھ نہ کرتا ہے نہ کراتا ہے، اپنے تابعین سے کرانا بھی اس کے باطنی سکون کا لمس نہیں کر پاتا، ایسا خود کفیل انسان لفظ وغیرہ موضوعات کو حاصل کرانے والے نو دروازوں، یعنی دو کان دو آنکھیں ناک کے دو سوراخ ایک منہ ایک عضو تناسل مقد والے جسمانی مکان میں سارے اعمال کو من سے ترک کر اپنی روحانی لطف میں ہی ڈوبا رہتا ہے، حقیقتاً وہ نہ کچھ کرتا ہے نہ کراتا ہے۔ اسی بات کو پھر شری کرشن دوسرے الفاظ میں بیان کرتے ہیں کہ وہ معبود نہ کرتا ہے نہ کراتا ہے، مرشد معبود رب خود کفیل عظیم انسان مزین وغیرہ ایک دوسرے کے مترادف ہیں، الگ سے کوئی پروردگار کچھ کرنے نہیں آتا، وہ جب کرتا ہے تو انہی مقام پر پہنچے ہوئے عظیم انسان کے وسیلے سے کراتا ہے۔ عظیم انسان کے لیے جسم صرف مکان ہے، لہذا روح مطلق کا کرنا اور عظیم انسان کا کرنا ایک ہی بات ہے، کیونکہ وہ ان کے ذریعے ہیں، در حقیقت وہ انسان کرتے ہوئے بھی کچھ نہیں کرتا۔ اسی پر اگلا شلوک دیکھیں۔ نہ کرتوم نہ کرمانی لوکسیا سرجتی پربھو نہ کرم فل سیوگم سوبھاوستو پرورتتے۔ وہ معبود نہ تو مادی جانداروں کے اس احساس کو کہ وہ ہی کرنے والے ہیں، نہ اعمال کو اور نہ اعمال کے سمراٹ کو اتفاق ہی مانتا ہے، بلکہ خصلت میں موجود قدرت کے دباؤ کے مطابق ہی سبھی برتاؤ کرتے ہیں، جیسے جس کی خصلت ملکات فاضلہ ملکات ردیہ خواہ ملکات مضموم والی ہے اسی سطح سے وہ برتاؤ کرتا ہے۔ قدرت تو لمبی چوڑی ہے لیکن آپ کے اوپر اتنا ہی اثر ڈال پاتی ہے جتنی آپ کی فطرت بدنما یا ترقی یافتہ ہے۔ عام طور سے لوگ کہتے ہیں کہ کرنے کرانے والے تو معبود ہیں، ہم تو محض مشین ہیں، ہم سے وہ نیک کرائیں خواہ بد، لیکن جو کہ مالک شری کرشن کہتے ہیں، نہ وہ معبود خود کرتا ہے نہ کراتا ہے اور نہ وہ ترکیب ہی بیٹھاتا ہے، لوگ اپنی خصلت میں موجود فطرت کے مطابق برتاؤ کرتے ہیں، خود بخود کام کرتے ہیں، وہ اپنی عادت سے مجبور ہو کر کرتے ہیں، معبود نہیں کرتے۔ تب لوگ کہتے کیوں ہیں کہ معبود کرتے ہیں؟ اس پر جوگ کے مالک بتاتے ہیں۔ نادتے کسیچت پاپم نچیو سکرتم ویبھو اجانینامرتم جانم تین میہنتی جنتو۔ جسے ابھی معبود کہا
اسی کو یہاں اکبر وبھو کہا گیا ہے، کیونکہ وہ تمام شوکتوں سے مزین ہے، عظمت اور شوکت سے مزین وہ روح ہے مطلق، نہ کسی کے عمل بد سے اور نہ کسی کے عمل نیک سے ہی متاثر ہوتا ہے، پھر بھی لوگ کہتے کیوں ہیں؟ اس واسطے کہ علم پر جہالت کا پردہ پڑا ہوا ہے، انہیں ابھی بدی ہی دیدار کے ساتھ علم تو ہوا نہیں، وہ ابھی زی روح ہیں، لگاؤ کے زیر اثر وہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ علم سے کیا ہوتا ہے اسے بیان کرتے ہیں۔ ज्ञानेन तु तदज्ञानम् येषां नाशितमात्मनः तेषामादित्यवज्ज्ञानम् प्रकाशयति तत्परम्। जिसके बातिन की वो जहालत यानी जिसने इल्म को ढक रखा था बदी ही दीदार के जरिए खत्म हो गई है، اور اس طرح جس نے علم حاصل کر لیا ہے اس کا وہ علم سورج کے مانند اس عنصر اعلی روح مطلق کو روشن کرتا ہے۔ تو کیا روح مطلق کسی تاریکی کا نام ہے؟ نہیں، وہ تو سوئم پرکاش روپ دن راتی خود نور مجسم ہے، ہے تو لیکن ہمارے استعمال کے لیے نہیں ہے، دکھائی تو نہیں دیتا۔ جب علم کے ذریعے جہالت کا پردہ ہٹ جاتا ہے تو اس کا وہ علم سورج کے مانند معبود کو اپنے میں رواں کر لیتا ہے، پھر انسان کے لیے کہیں تاریکی نہیں رہ جاتی۔ اس علم کی شکل کیا ہے؟ تدبدھیستداتمانا तन्निष्ठास्तत्परायणाः गच्छन्त्य पुनरावृत्तिम् ज्ञाननिर्धूतकल्मषाः۔ جب اس عنصر اعلی روح مطلق کے مطابق عقل ہو، عنصر کے مطابق من کا بہاؤ ہو، عنصر اعلی معبود میں دوئی سے ماورا اس کی بود و باش ہو اور اسی کا حامل ہو، اسی کا نام علم ہے۔ علم کوئی بکواس یا بحث نہیں ہے، اس علم کے ذریعے گناہ سے خالی انسان بار بار جنم لینے اور مرنے کے وبال سے دور ہو کر اعلی نجات کو حاصل کر لیتا ہے۔ اعلی نجات کو حاصل کرنے والا مکمل علم سے مزین انسان ہی عالم یعنی پنڈت کہلاتے ہیں۔ آگے دیکھیں۔ ودیا ونی سمپنی ब्राह्मणे गविहस्तिनी शुनिचैव श्वपाके च पंडिता समदर्शिनः۔ इल्म के जरिए जिनका गुनाह मिट चुका है، जो ऐसे मकाम पर पहुंच चुके हैं، जो आवागोन से मुबर्रा हैं، परम गति मकाम को हासिल कर चुके हैं، ऐसे आलिम मुनकसिरुल मिजाज ब्राह्मण اور چانڈال ایک غلیظ ذات میں گائے کتے اور ہاتھی میں مساوی نظر والے ہوتے ہیں۔ ان کی نظر میں علم و خاکساری سے مزین برہمن نہ تو کوئی صفات والا ہوتا ہے اور نہ چانڈال میں کوئی حقارت ہوتی ہے، نہ گائے دین ہے نہ کتا بے دینی اور نہ ہاتھی عظمت ہی رکھتا ہے، ایسے عالم حضرات یکبین اور ہمسر ہوتے ہیں۔ ان کی نظر جسم جلد پر نہیں رہتی بلکہ روح پر پڑتی ہے، فرق صرف اتنا ہے کہ عالم منکسر المزاج معبود کے قریب ہے اور باقی سب کچھ پیچھے ہے، کوئی ایک منزل آگے ہے تو کوئی پچھلے پڑاؤ پر۔ جسم تو لباس ہے، ان کی نظر لباس کو ترجیح نہیں دیتی بلکہ ان کے من میں موجود روح پر پڑتی ہے، لہذا وہ کوئی فرق نہیں رکھتے۔ شری کرشن نے گائے کی خدمت کی تھی، انہیں گائے کی اہمیت کا بیان کرنا چاہیے تھا لیکن انہوں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ شری کرشن نے گائے کو دین میں کوئی مقام نہیں دیا، انہوں نے محض اتنا مانا کہ دوسرے زی روحوں کی طرح اس میں بھی روح ہے۔ گائے کی مالی اہمیت جو بھی ہو،
اس کی دینی خوبی بعد کے لوگوں کی دین ہے۔ شری کرشن نے اس سے پہلے بتایا کہ جاہلوں کی عقل لامحدود شاخوں والی ہوتی ہے، لہذا وہ لامحدود عمل کے طریقوں کا پھیلاؤ کر لیتے ہیں۔ دکھاوٹی آراستہ زبان میں وہ اسے ظاہر کرتے۔ ان کے باتوں کی چھاپ جن کی طبیعت پر پڑتی ہے، ان کی بھی عقل گم ہو جاتی ہے، وہ کچھ حاصل نہیں کر پاتے، برباد ہو جاتے ہیں۔ جبکہ بے غرض عملی جوگ میں ارجن، معینہ عمل ایک ہی ہے، یجگ کا طریقہ کار، عبادت، گائے، کتے، ہاتھی، پیپل، ندی کی دینی اہمیت ان لامحدود شاخوں والوں کی دین ہے۔ اگر ان کی کوئی دینی اہمیت ہوتی تو شری کرشن ضرور ذکر کرتے۔ ہاں، مندر، مسجد وغیرہ عبادت کے مقام شروعاتی دور میں ضرور ہیں، وہاں اجتماعی طور پر ترغیب دینے والے واز و پند ہیں، تو ان کی اہمیت ضرور ہے، وہ دینی واز و پند کے مرکز ہیں۔ پیش کردہ شلوک میں دو عالم حضرات یعنی پنڈتوں کا ذکر ہے۔ ایک عالم تو وہ ہے جو مکمل عالم ہے، اور دوسرا وہ ہے جو علم اور خاک ساری سے لبریز ہے۔ وہ دو کیسے؟ در حقیقت ہر درجے کی دو حدیں ہوتی ہیں، ایک تو اعلی حد آخری انجام، اور دوسری ابتدائی یا ادنا درجے کی حد۔ مثال کے طور پر بندگی کی ادنا حد وہ ہے جہاں سے بندگی شروع کی جاتی ہے، عرفان، بیراگ اور لگن کے ساتھ عبادت کرتے ہیں، اور اعلی حدود وہ ہیں جہاں بندگی اپنا ثمرہ دینے کی حالت میں ہو جاتی ہے۔ ٹھیک اسی طرح برہمن درجہ ہے، جب معبود میں داخلہ دلانے والی صلاحیتیں آتی ہیں، اس وقت علم ہوتا ہے، خاکساری ہوتی ہے، اور من پر قابو، نفس کشی، ابتدا کرنے والے تجربات کا اجرا، مسلسل فکر، تصور اور مراقبہ وغیرہ۔ معبود میں داخلہ دلانے والی ساری صلاحیتیں ان کے اندر فطری طور پر کام کرتی رہتی ہیں۔ یہ برہمن درجے کی ادنا حد ہے۔ اعلی حد تب آتی ہے جب بتسلسل ترقی کرتے کرتے وہ معبود کا دیدار کر کے اس میں تحلیل ہو جاتا ہے، جسے جاننا تھا جان لیا، وہ مکمل عالم ہے، آواگون سے مبرہ ایسا عظیم انسان۔ اس علم اور منکسر المزاج برہمن، چانڈال، کتے، ہاتھی اور گائے سب پر مساوی نظر والا ہوتا ہے، کیونکہ اس کی نظر قلب میں موجود خود کی شکل پر پڑتی ہے۔ ایسے عظیم انسان کو اعلی نجات میں کیا ملا ہے اور کیسے؟ اس پر روشنی ڈالتے ہوئے جوک کے مالک بتاتے ہیں۔ इहैव तैर्जितः सर्गो येषां साम्ये स्थितं मनः निर्दोषं हि समं ब्रह्म तस्माद् ब्रह्मणि ते स्थिताः। उन इंसानों के जरिए जिंदा हालत में ही तमाम दुनिया पर फतेह हासिल कर ली गई جن کا من مساوات میں قائم ہے۔ من کے مساوات کے دنیا پر فتح حاصل کرنے سے کیا تعلق؟ دنیا مٹ گئی تو انسان رہا کہاں؟ شری کرشن کہتے ہیں نردوشم ہی سمم برہم، وہ معبود بے عیب اور مساوات والا ہے، ادھر ان کا من بھی بے عیب اور مساوی حالت والا ہو گیا۔ تسماد برہمنی تے استتاہ، لہذا وہ معبود میں تحلیل ہو جاتا ہے، اسی کا نام بار بار جنم نہ لینے والی اعلی نجات ہے۔ یہ کب ملتی ہے؟ جب یہ دنیا کی شکل والا دشمن قابو میں آ جائے۔ دنیا کب فتح کرنے میں ہے؟ جب من پر قابو ہو جائے، مساوات میں داخلہ حاصل ہو جائے، کیونکہ من کا پھیلاؤ ہی دنیا ہے۔
جب وہ معبود میں تحلیل ہو جاتا ہے اس وقت معبود کو جاننے والے کی پہچان کیا ہے، اس کی بود و باش پر روشنی ڈالتے ہیں۔ न प्रहिष्येत् प्रियं प्राप्य नो द्विजेत् प्राप्य चाप्रियं स्थिरबुद्धिरसं मूढो ब्रह्मविद् ब्रह्मणि स्थितः۔ اس کا کوئی پسندیدہ ناپسندیدہ ہوتا نہیں، لہذا جسے لوگ پسندیدہ سمجھتے ہیں اسے حاصل کر کے وہ خوش نہیں ہوتا، اور جسے لوگ ناپسندیدہ سمجھتے ہیں یعنی جیسے دیندار لوگ پہچان بتاتے ہیں اسے حاصل کر وہ بے قرار نہیں ہوتا، ایسا قائم العقل اسم موڑ شک و شبہ سے خالی برہمود معبود سے مزین معبود کو جاننے والا برہمنی استھتہ اعلی برہم میں ہمیشہ قائم ہے۔ बाह्यस्पर्शेष्वसक्तात्मा विन्दत्यात्मनि यत् सुखम् स ब्रह्मयोगयुक्तात्मा सुखमक्षयमश्नुते۔ باہری دنیات کے موضوعات میں دلچسپی نہ رکھنے والا انسان باطن میں موجود جو سکون ہے اس سکون کو حاصل کرتا ہے، وہ انسان برہم یوگ یکت آتما اعلی معبود روح مطلق کے ساتھ مناسبت قائم کرنے والی روح والا ہے، لہذا وہ لافانی مسرت کا احساس کرتا ہے جس مسرت کی کبھی فنا نہیں ہوتی۔ اس مسرت کا استعمال کون کر سکتا ہے جو باہر کے موضوعات کے تعیشات سے دلچسپی نہیں رکھتا؟ تو کیا تعیشات خلل پیدا کرنے والے ہیں؟ بندہ پرور شری کرشن فرماتے ہیں، یہ ہی سنسپرش جا بھوگا دکھیونے ایوتے آدینتونت کونتے نتے شرمتے بدھ۔ صرف کھال ہی نہیں سبھی حواس لمس کرتے ہیں، دیکھنا آنکھ کا لمس ہے، سننا کان کا لمس ہے، اسی طرح حواس اور ان کے موضوعات کے تعلق سے پیدا ہونے والے سارے تعیشات اگرچہ لطف اٹھانے میں اچھے لگتے ہیں لیکن بلا شک و شبہ وہ سب دکھ یو نیہ تکلیف دہ شکلوں یعنی یونیوں کے ہی وجوہات ہیں۔ اتنا ہی نہیں، وہ تعیشات پیدا ہونے اور مٹنے والے ہیں، فانی ہیں، لہذا کون تے صاحب عرفان انسان ان میں نہیں پھنستے، حواس کے ان تاثرات میں رہتا کیا ہے؟ خواہش اور غصہ، حسد و عداوت، اس پر شری کرشن کہتے ہیں، شکنوتی حیو یہ سوڑھوں پراک شریر ویموکشنا کام کرودھودبھوم ویگم سیکت سسکھی نرہ۔ لہذا جو انسان جسم کے فنا ہونے سے پہلے ہی خواہش اور غصے سے پیدا ہونے والی رفتار کو برداشت کرنے میں یعنی مٹا دینے میں قادر ہے، وہ انسان نر یعنی ملوث نہ رہنے والا ہے، وہی اس دنیا میں جوگ سے مزین اور وہی پرسکون ہے جس کے پیچھے تکلیف نہیں ہے، اس سکون میں یعنی روح مطلق میں قائم رہنے والا ہے، زندگی رہتے ہی اس کے حصول کا طریقہ ہے، موت ہونے پر نہیں۔ سنت کبیر نے اسی کا خلاصہ کیا، اودھو جیوت میں کر آسا، تو کیا موت کے بعد نجات نہیں ہوتی؟ وہ کہتے ہیں، موئے مکتی گرو کہے سوارتھی جھوٹا دے وشواسا،
یہی جوگ کے مالک شری کرشن کا قول ہے کہ جسم رہتے موت سے پہلے ہی جو خواہش غصے کی رفتار کو ختم کر دینے میں قادر ہو گیا وہی انسان اس دنیا میں جوگی ہے، وہی پرسکون ہے۔ خواہش، غصہ، باہری لمس ہی دشمن ہیں، ان پر فتح حاصل کریں، اسی انسان کی پہچان پھر بتا رہے ہیں۔ یونتہ سکھونترارامہ تتھانتر جوتیریویہ سیوگی برہم نروانم برہم بھوتو دھی گچھتی۔ جو انسان باطنی طور پر پرسکون ہے، انترا رامہ، جو باطنی طور سے مطمئن ہے اور جن کا باطن منور یعنی بدی ہی دیدار والا ہے، وہی جوگی برہم بھوت معبود کے ساتھ ایک ہو کر برہم نروانم غیر مرئی معبود دائمی رب میں تحلیل ہو جاتا ہے، یعنی پہلے عیوب یعنی خواہش غصہ کا خاتمہ، پھر دیدار، اس کے بعد داخلہ۔ آگے غور فرمائیں۔ لبھنتے برہم نروانم رشیہ کھیرن کلمشاہ چھنّدویدھایتاتمانہ سروبھوت ہیتے رتا۔ روح مطلق کا بدی ہی دیدار کر کے جن کا گناہ ختم ہو گیا ہے، جن کے کشمکش والے حالات ختم ہو گئے ہیں، تمام جانداروں کی رفاہ میں جو لگے ہوئے ہیں، یعنی حصول والے ہی ایسا کر سکتے ہیں، جو خود گڑھے میں پڑا ہے دوسروں کو کیا باہر نکالے گا۔ لہذا رحم دل عظیم انسان کی قدرت صفات ہو جاتی ہے۔ اور یتاتمانہ، ضبط نفس کے حامل رب کو جاننے والے انسان پرسکون اعلی معبود کو حاصل کرتے ہیں، اسی عظیم انسان کی حالت پر پھر روشنی ڈالتے ہیں۔ کام کرودھ ویوکتانام یتینام یت چیتسام ابھیتو برہم نروانم ورتتے ویدیتاتمنام۔ خواہش اور غصے سے آری طبیعت پر قابو رکھنے والے، روح مطلق کا بدی ہی دیدار کرنے والے اہل علم انسانوں کے لیے ہر جانب سے پرسکون اعلی معبود ہی حاصل ہے۔ بار بار جوگ کے مالک شری کرشن اس انسان کی بود و باش پر زور دے رہے ہیں جس سے ترغیب ملے۔ سوال تقریباً پورا ہوا، اب یہ پھر پرزور طریقے سے کہتے ہیں کہ اس مقام کو حاصل کرنے کا ضروری حصہ تنفس کا غور و فکر ہے۔ یگیہ کے طریقے کار میں جان کا ریاہ میں ہون، ریاہ کا جان میں ہون، جان ریاہ دونوں کی رفتار کی بندش انہوں نے بتائی تھی، اسی کو سمجھا رہے ہیں۔ سپرشان کرتوا بہربایان چکشوشچیوانترے بھرو پراناپانو سمو کرتوا ناسابھیانتر چارینم یتیندریا منو بدھی منیر موکش پرایانہ وکتیچھا بھیا کرودھو یہ سدا مکت ایو سہ۔ ارجن، باہر کے موضوعات مناظر کا غور فکر نہ کرتے ہوئے انہیں ترک کر آنکھوں کی نظر کو ابرو کے بیچ میں ساکن کرنے، بھرووہ انترے،
کا ایسا مطلب نہیں کہ آنکھوں کے بیچ یا ابرو کے بیچ کہیں دیکھنے کے خیال سے نظر جمائیں۔ ابرو کے بیچ کا خالص معنی صرف اتنا ہے کہ سیدھے بیٹھنے پر نظر ابرو کے ٹھیک بیچ سے سیدھے سامنے پڑے، دائیں بائیں ادھر ادھر چک پک نہ دیکھیں، ناک کی نوک پر سیدھے نظر رکھتے ہوئے، یعنی کہیں ناک میں ہی نہ دیکھنے لگیں۔ ناک کے اندر حرکت کرنے والے جان اور ریاح دونوں کو ایک برابر کر کے، یعنی نظر تو وہاں قائم کریں اور صورت کو سانس میں لگا دیں کہ کب سانس اندر گئی، کتنی دیر تک اندر رکی، تقریباً آدھا سیکنڈ رکتی ہے، کوشش کر کے نہ روکیں، کب سانس باہر نکلی، کتنی دیر تک باہر رہی۔ کہنے کی ضرورت نہیں کہ سانس میں اٹھنے والے نام کی آواز سنائی پڑتی رہے گی، اس طرح تنفس پر صورت ساکن ہو جائے گی تو دھیرے دھیرے سانس اٹل ساکن ہو کر ٹھہر جائے گی، مساوی ہو جائے گی، نہ اندر کوئی ارادہ پیدا ہوگا اور نہ خارجی ارادے ٹکراؤ کر پائیں گے۔ باہر کے تعیشات کی فکر تو باہر ہی ترک کر دی گئی تھی، اندر بھی ارادے بیدار نہیں ہوں گے۔ صورت ایک دم ساکن ہو جاتی ہے، تیل کی دھار کی طرح، تیل کی دھارا پانی کی طرح ٹپ ٹپ نہیں گرتی، جب تک گرے گی دھار ہی کی طرح گرے گی۔ اسی طرح جان اور ریاح کی رفتار بالکل مساوی ساکن کر کے حواس، من اور عقل پر جس نے قابو پا لیا ہے، خواہش، خوف اور غصے سے آری غور و فکر کی آخری حد تک پہنچا ہوا نجات کا حامل صوفی ہمیشہ آزاد ہی ہے، یعنی نجات والا ہی ہے۔ نجات پا کر وہ کہاں جاتا ہے، کیا حاصل کرتا ہے، اس پر کہتے ہیں भोक्तारं यज्ञतपसां सर्वलोकमहेश्वरं सुहृदं सर्वभूतानां ज्ञात्वा मां शान्तिमृच्छति। वो नजात याफ्ता इंसान मुझे यज्ञ और रियाजत का सारिफ, तमाम अवालिम का रब्बुल अरबाब, سارے جانداروں کا بے غرض خیر خواہ، ہمدرد، ایسا مجسم جان کر پوری طرح سے سکون حاصل کر لیتا ہے۔ شری کرشن کہتے ہیں کہ اس انسان کے تنفس کے یگ اور ریاضت کا صارف میں ہوں۔ یگ اور ریاضت آخر میں جس میں تحلیل ہو جاتے ہیں وہ میں ہوں، وہ مجھے حاصل ہوتا ہے۔ یگ کے آخر میں جس کا نام سکون ہے وہ میری ہی حقیقی شکل ہے۔ وہ نجات یافتہ انسان مجھے جانتا ہے اور جانتے ہی میرے مقام پر پہنچ جاتا ہے، اسی کا نام سکون ہے۔ جیسے میں رب الارباب ہوں ویسے ہی وہ بھی ہے۔ مغز سخن نشکرش۔ اس باب کے شروع میں ارجن نے سوال کیا تھا کہ کبھی تو آپ بے غرض عملی جوک کی تعریف کرتے ہیں اور کبھی آپ ترک دنیا کے راستے سے عمل کرنے کی تعریف کرتے ہیں، لہذا دونوں میں سے ایک کو جسے آپ نے طے کر رکھا ہو، اعلی افادی ہو، اسے بتائیے۔ شری کرشن نے بتایا، ارجن، اعلی افادہ تو دونوں میں ہے، دونوں میں وہی معینہ یگ کا عمل ہی کیا جاتا ہے، پھر بھی بے غرض عملی جوک خصوصی ہے، اسے کیے بغیر ترک دنیا یعنی مبارک نامبارک اعمال کا خاتمہ نہیں ہوتا۔ ترک دنیا راستہ نہیں منزل کا نام ہے، جوک سے مزین ہی تارک الدنیا ہے۔ جوک کے حامل انسان کی پہچان بتائی کہ وہی رب ہے، وہ نہ کرتا ہے نہ کچھ کراتا ہے، بلکہ خصلت میں قدرت کے دباؤ کے مطابق لوگ مشغول ہیں۔ جو مجسم مجھے جان لیتا ہے وہی عالم ہے، وہی پنڈت ہے،
यज्ञ के समरे में लोग मुझे जानते हैं, तनफ्फुस का विर्द और यज्ञ वो रियाजत जिसमें तहलील होते हैं वो मैं ही हूं। यज्ञ के समरे की शक्ल में मुझे जानकर वो जिस सुकून को हासिल करते हैं वो भी मैं ही हूं। यानी श्री कृष्ण जैसे अजीम इंसान जैसी शक्ल उस हासिल करने वाले को भी मिलती है, वो भी रब्बुल अरबाब बशक्ल रूह हो जाता है, उस रूह मुतलक के साथ यकसा हो जाता है। यानी यकसा होने में जन्म चाहे जितने लगें, इस बाब में आयां कर दिया कि यज्ञ और रियाजतों का सारिफ अजीम इंसानों के अंदर रहने वाली ताकत रब्बुल अरबाब है, यानी महेश्वर है। लिहाजा ओम तत्सदिति श्रीमद् भगवद गीता सूपनिषत्सु ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्ण अर्जुन संवादे यज्ञ भोक्ता महापुरुषस्थ महेश्वरः नाम पंचमो अध्याय। इस तरह श्रीमद् भगवद गीता की तमसील उपनिषद और इल्म तसव्वुफ व इल्म रियाजत से मुतालिक श्री कृष्ण और अर्जुन के मुकालिमे में सारिफ़ यज्ञ रब्बुल अरबाब नाम का पांचवां बाब मुकम्मल होता है। इति श्रीमद् परमहंस परमानंदस्य शिष्य स्वामी अड़गणानंद कृते श्रीमद् भगवद गीतायः यथार्थ गीता भाष्य यज्ञ भोक्ता महापुरुषस्थ महेश्वरः नाम पंचमो अध्यायः। इस तरह काबिले एहतराम श्री परमहंस परमानंद जी के मुकल्लिद स्वामी अड़गणानंद के जरिए लिखी श्रीमद् भगवद गीता की तशरीह यथार्थ गीता हकीकी गीता में सारिफ यज्ञ रब्बुल अरबाब यज्ञ भोक्ता महापुरुषस्थ महेश्वर नाम का पांचवां बाब मुकम्मल हुआ। हरिओम तत्सत्।